बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है मोहसिन नैयात और आप देख रहे हैं मोहसिन अलबाशा। मैं यूट्यूब चैनल पे दीन और इस्लाम के हवाले से वीडियोस बनाता हूँ। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें। जज़ाकल्लाह। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की विलादत बसत के 5वें साल माह शवाल मुताबिक माह जुलाई 614 हिजरी बमुकाम मक्का मुकरमा हिजाज़ मुक़द्दस में हुई। आपका बचपन मक्का मुकरमा में गुज़रा और 9 साल की उम्र में मदीना तैयबा की तरफ हिजरत की। सैयदा आयशा की औलाद न थी। एक बार हसरत में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगी कि मेरा भी दिल करता है कि मैं कुनियत रखूं, लेकिन मेरी कोई औलाद नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने भांजे अब्दुल्ला के नाम पर कुनियत रख लो, जिस पर उन्होंने अपने भांजे सैयदना अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम पर कुनियत रख ली। उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजा की वफ़ात के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हा थे और कोई गमगुसार नहीं था। ये हालत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब रहने वालों से देखी न जाती थी। इसी दौरान सैयदा खौला बिनते हकीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आपसे कहा कि आप इतने परेशान रहते हैं, शादी क्यों नहीं कर लेते? आपने फरमाया कि मुझसे कौन करेगा। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 2 रिश्ते बतलाए कि एक सैयदना अबू बकर के घर है और दूसरा रिश्ता सैयदा सौदा बिनते ज़मा का है। चनाचे वक्त ने दोनों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में जमा फरमा दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से पैगाम निकाह भी सैयदा खौला लेकर गई। उम्मे रोमान ने सुना तो बहुत खुश हुई, लेकिन अपने खामन सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मशावरत के लिए वक्त मांगा। वो तशरीफ़ लाए, उनके सामने बात रखी। उन्होंने फरमाया कि बात तो बड़ी सआदत की है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे मुँह बोला भाई बनाया हुआ है, तो मेरी बेटी उनकी भतीजी हो तो ये कैसे मुमकिन है? सैयदा खौला ये मुश्किल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो मेरे दीनी भाई हैं और दीनी भाई की बेटी से निकाह हो सकता है। चुनाचे सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपनी बेटी का रिश्ता कबूल फरमाया और यूँ सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो गया। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने वालिद गिरामी के ज़ेरे साया तालीम व तरबियत हासिल करती रहीं और जल्द ही उन्होंने अपनी खुदादादी मिसाली क़ुव्वत हाफ़िज़ा और ज़हन की वजह से उलूम व फ़नून में महारत हासिल कर ली। जब आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में गईं तो ये दौरान उनकी तालीम व तरबियत का हकीकी दौर बना। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शान अक़दस में आकर हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जो कुछ सीखा वो आज पूरी उम्मत मुसलमान ख़ुसूसन मुसलमान औरतों के लिए भलाई और निजात का सामान बना हुआ है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मेरे दरमियान कुछ बात हो गई। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम हमारे दरमियान किसको हाकिम बनाओगी? क्या उमर ठीक है? फरमाती हैं हज़रत आयशा कि मैंने कहा उमर नहीं, क्योंकि वो सख्त आदमी है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू बकर पर राज़ी होकर फ़ैसला करें। अर्ज़ किया अबू बकर ठीक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर को बुला भेजा। आयशा ऐसी ऐसी बात कहती हैं और मामला कुछ इस तरह है। हज़रत आयशा रवायत फरमाती हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये कह दिया कि आप अल्लाह से डरें और सिर्फ़ हक़ बात कहें। फरमाती हैं कि हज़रत अबू बकर ने मेरी नाक पर हाथ मारा, जिससे मेरी नाक लहू-लुहान हो गई और फरमाया तेरे माँ बाप ना रहें तो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहती है कि हक़ बात कहें और अल्लाह से डरें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फरमा रहे हैं क्या वो हक़ नहीं है? हज़रत आयशा फरमाती हैं कि मेरी नाक के नथने ऐसे हो गए जैसे मिट्टी से का निचला हिस्सा होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये माजरा देखा तो फरमाया अबू बकर हमने तुम्हें इसलिए नहीं बुलाया था। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि घर में खजूर की एक सूखी टहनी पड़ी हुई थी। हज़रत अबू बकर ने वो टहनी उठाई और मुझे ज़रब लगाना शुरू कर दी। मैं भागकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमर से लिपट गई, हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कसम है तुम्हें अबू बकर, जब तुमने मारा तो हमने तुम्हें इसलिए नहीं बुलाया था। फिर जब हज़रत
ابوبکر تشریف لے گئے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دور جا کر کھڑی ہو گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرے قریب آ جاؤ، تو حضرت عائشہ نے انکار کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکرا دیے، فرمایا اب تھوڑی دیر پہلے تو بڑی زور سے میری کمر سے لپٹی تھیں۔ ازواج مطہرات کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو بھی واقعات اور معمولات پیش آئے، دراصل وہ امت کے لیے ایک سبق ہے۔ ہم ان حقائق سے زندگی گزارنے کے صحیح طریقے اور آداب سیکھیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ کا ایک عجیب و غریب واقعہ مذکور ہے کہ ایک سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حضرت عائشہ کے درمیان پیدل دوڑ کا مقابلہ ہوا تو حضرت عائشہ صدیقہ جیت گئیں۔ پھر کبھی سفر میں دوبارہ ایسا ہی مقابلہ ہوا، اب کی بار ام المومنین حضرت عائشہ ہار گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عائشہ حساب برابر ہوا۔ حضرت عائشہ صدیقہ چونکہ کم عمری میں ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آ گئی تھیں، اس لیے کم سنی کی شوق اور تقاضے ابھی باقی تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی دلجوئی کے لیے ان کے شوق اور جائز خواہشات کی تکمیل کا بھی لحاظ رکھتے تھے۔ ان کی سہیلیاں آپ کے یہاں ساتھ کھیلتی اور گاتی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اجازت تھی، بلکہ اگر سہیلیوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وجہ سے کھیلنے میں تکلیف ہوتی تو آپ خود باہر تشریف لے جاتے اور ان لڑکیوں کو حضرت عائشہ کے پاس بھیجتے۔ ان کی شوق کی تکمیل کا سلسلہ ایک واقعہ حدیث کی ہے کہ معتد کتابوں میں مروی ہے کہ ایک مرتبہ عید کے دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کے سامنے مسجد نبوی کے سن میں کچھ حبشی لوگ نیزہ بازی کا مظاہرہ کر رہے تھے۔ حضرت عائشہ کو اس کو دیکھنے کا شوق ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو یہ کھیل دکھانے کا اہتمام اس طرح فرمایا کہ خود دروازے پر کھڑے ہو گئے اور اپنے پیچھے غالباً پردے کے خیال سے حضرت عائشہ کو کھڑا کر لیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آڑ میں کھڑے ہو کر آپ کے کندھے اور کان کے درمیان کافی دیر کھیل دیکھتی رہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے خیال سے مسلسل کھڑے رہے۔ ایک دن حضرت عائشہ صدیقہ روٹھ گئیں کسی گھریلو اور نجی بات پر، شوہر کے ساتھ اختلاف ہو گیا، جذبات ذرا تلخ ہو گئے۔ خدا کے رسول ذرا تحمل سے کام لیتے رہے، لیکن حضرت عائشہ کی آواز بلند ہوتی گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا کر بات سمجھاتے رہے، لیکن خود عائشہ اسی طرح زور زور سے بولتی رہی۔ اتفاق دیکھیے اس وقت حضرت عائشہ کے والد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے۔ میاں بیوی میں اختلاف دیکھ کر قدرتی طور پر بہت غمزدہ ہوئے۔ ایک طرف خدا کے رسول جن کی خوشنودی خدا کی خوشنودی ہے اور دوسری طرف اپنی جگر گوش حضرت عائشہ آپ کے سامنے تھی۔ حضرت عائشہ کی آوازیں اسی طرح اونچی تھیں۔ حضرت ابوبکر برداشت نہ کر سکے۔ ہائے تم خدا کے رسول سے اس طرح بحث کر رہی ہو، تمہاری جرأت اتنی بڑھ گئی۔ غصے سے اٹھے، ہاتھ اٹھا کر مارنا ہی چاہتے تھے۔ درمیان میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آ گئے۔ حضرت عائشہ صدیقہ سہم کر بیٹھ گئیں۔ حضرت ابوبکر غصے میں باہر چلے گئے۔ خدا کے رسول کیسے برداشت کر سکتے تھے کہ ان کی حبیبہ حضرت عائشہ کے نازک دل کو ٹھیس لگے اور وہ ذرا دیر کے لیے بھی دکھی ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عائشہ کے قریب آ گئے اور پیار بھرے انداز میں کہا کہ کہو عائشہ کیسے بچایا؟ حضرت عائشہ مسکرا دیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لپٹ گئیں۔ یا رسول اللہ مجھے معاف فرما دیں، نہ جانے مجھے کیا ہو گیا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے پر خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ کچھ دنوں کے بعد حضرت ابوبکر صدیق اپنی بیٹی سے ملنے آئے تو دیکھا مثالی شوہر اور میاں بیوی کے گھریلو حالات میں مثالی خوشگواری ہے۔ کیوں نہ ہوتی، امت کے لیے یہی تو نمونے کا پیمانہ ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق پیار اور محبت کی فضا دے کر بہت مسرور ہوئے۔ خدا کے رسول سے فرمایا ایک دن آپ دونوں کی لڑائی میں شریک ہوا تھا، اس صلح اور پیار محبت میں بھی شریک فرمائیے۔ اسی طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہاں ضرور۔ حضرت عائشہ صرف 9 سال کی تھیں، سہیلیوں کے ساتھ جھولا جھول رہی تھی کہ ان کی ماں نے حضرت ام رومان نے ان کو بلاوا بھیجا۔ اب حضرت عائشہ کا رخصتی کا وقت تھا، دن چڑھے، خدا کے رسول بھی گھر پہنچ گئے اور حضرت عائشہ 9 عمر لڑکی رخصت ہو کر شانہ نبوت میں آ گئی۔ ایک ذہین 9 عمر لڑکی ان ہستی کی شریک حیات بنی جن کے کندھوں پر پورے عالم کی قیادت کا بوجھ تھا، اس لیے وہ انتہائی کم عمر میں ڈھل گئی تھی۔ کس قدر فرق دونوں کے مزاج، معیار، فکر اور دلچسپیوں میں، مگر مثالی شوہر نے جس طرح ایک 9 عمر لڑکی نازک جذبات اور احساسات کا خیال رکھا، جس طرح ناز و انداز برداشت کیے،
کہ وہ اپنی مثالی زندگی سے رہتی زندگی کا خوشگوار ازدواجی زندگی کے لیے نمونہ چھوڑا۔ وہ خدا کے رسول کا ہی حق تھا۔ کبھی ایسا بھی ہوتا تھا کہ کم سن بچے دلہن کے پاس کھیلنے کے لیے جمع ہو جاتے، گڑیوں کا کھیل ہوتا رہتا۔ ایک دن خدا کے رسول آئے، لڑکیاں گڑیوں سے کھیل رہی تھیں، گڑیوں میں ایک گھوڑا بھی تھا جس کے دائیں بائیں 2 پر لگے ہوئے تھے۔ خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، عائشہ یہ کیا ہے؟ حضرت عائشہ نے جواب دیا، یہ گھوڑا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر پوچھا، گھوڑے کے پر کہاں ہوتے ہیں؟ تو حضرت عائشہ نے برجستہ جواب دیا، حضرت سلمان علیہ السلام کے گھوڑوں کے تو پر تھے۔ خدا کے رسول اس بے ساختہ جواب پر بے اختیار مسکرا دیے۔ اللہ پاک ہمیں اہل بیت کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ سلام پہنچے۔